مدحت مدحت کیوں نہ اس کیوں نہ اس کی کی کریں کریں وہ، مدحت وہ، کا مدحت کا حقدار حقدار بھی بھی ہے۔ ہے۔ پروگرام کے اس حصے میں جس میں ہم داخل ہونے جا رہے ہیں ناظرین کرام، اس کا نام ہے نورِ مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ہماری جو ثناخوان بہن ہمارے ساتھ آج موجود ہیں ان سے آپ کا تعارف کرواتی چلوں۔ ان کے چہرے سے، ان کی آواز سے اور ان کے نام سے بھی آپ شناسا ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سمیرہ طالب۔ السلام علیکم سمیرہ۔ وعلیکم السلام، پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے، اور جزاک آج اللہ۔ ہمیں کیا سنا رہی ہیں آپ؟ آج میں پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ کا کلام سنانے جا رہی ہوں، سماعت فرمائیں۔ ماشاء اللہ جی۔ میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، تیرا راستہ سلامت میرا کام چل رہا ہے۔ نہیں عرش و فرش پر ہی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تیرا راستہ سلامت مجھے اس قدر جہاں میں نہ جس قدر جہاں میں نہ قبول عام ملتا، تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا ہے، تیرا میرا کام چل رہا ہے۔ میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ہمیشہ کی طرح بہت خوبصورت کلام آپ نے پیش کیا۔ اللہ پاک آپ کی حاضری کو قبول فرمائے، اور یوں ہی آپ ثنائے سرکار میں تا حیات اسی طرح مصروف عمل رہیں۔ آمین یا رب العالمین۔